بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزيز ساتيو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج سے قرآن مجید اور خصوصاً قصار السور کی تفسیر اور اس سے متعلقہ جو فوائد اور مسائل ہیں، یہ جو نیا سلسلہ شروع ہو رہا ہے، انشاءاللہ اس کے اندر ہم تقریباً روز آنا ایک سورت، یا اگر سورت بڑی ہے تو اس کا کچھ حصہ آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے. روزانہ سے مراد یعنی ہر اتوار کے دن، ہر یوم الاحد کو، اور اس سے متعلق ہمارے اور آپ کے لیے عملی طور پر جو فوائد ہو سکتے ہیں اس کا خصوصی طور پر ذکر کیا جائے گا. آج کی مجلس میں سب سے پہلے ان دو سورتوں کو لیا جاتا ہے جنہیں معوذتین کہا جاتا ہے. معوذتین، معوذہ کے معنی ہوتا ہے وہ چیز جس کے ذریعے پناہ طلب کی جائے. تو چونکہ ان دو سورتوں کو پڑھ کر کے، یعنی قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، جو قرآن مجید کی بالکل آخری سورتیں ہیں، ان دونوں سورتوں کو پڑھ کر کے ہر قسم کے شر سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کی جاتی ہے، یا ہر قسم کے شر سے بچنے کے لیے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہے، اسی لیے ان دونوں سورتوں کو معوذتین یا معوذتین کہا جاتا ہے. یہ دونوں سورتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بڑی اہمیت کی حامل تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم متعدد مقام پر، متعدد حالات میں ان دو سورتوں کا بڑا اہتمام کیا کرتے تھے. مثال کے طور پر، جیسا کہ صحیح بخاری میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روز آنا جب بستر پر تشریف لے جاتے اور سونے کا وقت ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قل هو الله احد کے ساتھ ان دونوں سورتوں کو تین تین بار پڑھ کر کے اپنے ہاتھ مبارک پر دم کرتے، اور پھر اپنا ہاتھ جہاں تک جسدِ مبارک تک وہ پہنچتا ان کو پھیر لیا کرتے تھے. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دو سورتوں کا، اور میں یہ چاہوں گا کہ ہمارے سامعین توجہ دیں اور قرآن مجید کے ساتھ اپنی زندگی کو کس طریقے سے رکھا جائے اس پر توجہ دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو کچھ عمل تھا وہ عمومی طور پر کیا ہے، ہمیں اور آپ کو تعلیم کے لیے ہے. دوسری جگہ جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں سورتوں کا خصوصی اہتمام کیا کرتے تھے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بسا اوقات، برابر نہیں، وتر کی نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ سنن کے اندر مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ کا بیان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وتر کی نماز میں پہلی رکعت میں سبح اسم ربک الاعلیٰ،
دوسری میں قل یا ایھا الکافرون اور تیسری رکعت میں قل ہو اللہ احد یعنی سورہ اخلاص پڑھا کرتے تھے۔ البتہ کبھی کبھار سورہ اخلاص کے ساتھ یعنی قل ہو اللہ احد کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں سورتوں کو بھی ملا لیا کرتے تھے، جیسا کہ سنن ترمذی اور سنن ابن ماجہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے۔ اسی طریقے سے تیسری جگہ جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا خصوصی اہتمام کیا کرتے تھے کہ ہر فرد نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم قل ہو اللہ احد کے ساتھ ان دونوں سورتوں کو تقریباً برابر ایک ایک بار پڑھا کرتے تھے، یعنی ہر فرد نماز کے بعد پانچوں وقت جب آپ نے نماز پڑھتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو ان دونوں سورتوں کو قل ہو اللہ احد کے ساتھ پڑھا کرتے تھے، جیسا کہ سنن کے اندر جیسے سنن نسائی ہے، سنن ابو داود ہے، سنن ترمذی ہے، حضرت عقبہ ابن عامر سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا، یعنی عقبہ ابن عامر کا مجھے ہمیں حکم دیا کہ ہم ہر نماز کے بعد معوذتین کو پڑھا کریں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اہتمام تھا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نماز کے ساتھ ساتھ صبح اور شام کے اذکار میں ان کو شامل کرنے کا حکم دیا ہے، اور اس کی بڑی فضیلت اور اہمیت بیان فرمائی ہے۔ چنانچہ ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن حبیب ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کہا قل تم کہو۔ یہ حدیث بھی سنن کے اندر جیسے سنن ابو داؤد ہے، سنن ترمذی ہے، سنن نسائی ہے، صحیح سند کے ساتھ مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبد الرحمن عبداللہ ابن حبیب سے کہا کہ قل تم کہو۔ کیا کہو؟ قل ہو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس۔ ہر صبح کو اور شام کو تین بار کہہ لیا کرو تو تکفیک من کل شیء، ہر چیز سے تمہارے لیے کفایت ہو جائے گی، یعنی ہر شر سے، ہر قسم کی بلا سے، اور ہر شیطان اور انسان جو تمہارے اور حسد کریں، یہ تمہیں نقصان پہنچانا چاہیں، یہ تمہارے لیے کافی ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں سورتوں کی بڑے فضائل بھی بیان فرماتے تھے۔ چنانچہ صحیح مسلم شریف میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات سے متعلق بیان فرمایا کہ کبھی بھی میرے اوپر آج رات کو کچھ آیات نازل ہوئی ہیں، لم یور مثلہن قط، ایسی آیات، ایسی صورتیں کبھی بھی سننے میں نہیں آئی ہیں، یعنی گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس کو خاص طور پر پناہ مانگنے کے سلسلے میں اتنی اہم قرار دیا کہ کوئی دوسری صورت یا دوسری آیات ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اسی لیے حضرت عقبہ ابن عامر جو مشہور صحابی ہیں، ان کی حدیث سنن ابو داؤد، سنن نسائی اور امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ کے الصحیح کے اندر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا الا اعلمک سورتین من خیر سور القرآن، قرآن مجید کی جو بہترین سورتیں ہیں، جو اچھی سورتیں ہیں، ان میں سے دو سورتیں میں تمہیں نہ بتلاؤں، وہ قرآن مجید کی دو سورتیں جسے لوگ پڑھا کرتے ہیں، کیا ان دو سورتوں کو جو سب سے بہتر سورتیں ہیں میں تمہیں نہ بتلاؤں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد بیان فرمایا قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، بلکہ ان کی تاکید کے لیے حضرت عقبہ ابن عامر بیان فرماتے ہیں کہ جب آپ نے یہ بیان فرمایا تو اس کے بعد اسی صبح کو فجر کی نماز ہوئی، شاید یہ سفر کا معاملہ تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز میں دونوں رکعات کے اندر پہلی رکعات میں قل اعوذ برب الفلق اور دوسری میں قل اعوذ برب الناس کی تلاوت فرمائی، بلکہ ایک جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں سورتوں کی فضیلت بیان کرتے ہوئے آپ نے بیان فرمایا کہ ایسی سورتیں نہ تورات میں اللہ نے نازل فرمائی ہیں، نہ زبور میں نازل فرمائی ہیں، نہ انجیل میں نازل فرمائی ہیں،
میں اور نہ ہی قرآن میں ان دونوں سورتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے کسی سورت کو نازل فرمایا ہے. وہ سورتیں کیا ہیں؟ قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عقبہ ابن عامر نے کہا کہ ہمیں آپ نے یہ بھی حکم دیا کہ میں ان دو سورتوں کو رات میں پڑھا کروں. علی کل حال ساتھیو، یہ دونوں سورتیں اہمیت کے لحاظ سے بھی بڑی اہم ہیں اور فضائل کے لحاظ سے بھی بہت اہم ہیں. اختصار کے ساتھ یہ چند باتیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی. دوسری چیز جو مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے، دیکھیے کہ ان سورتوں کا ایک شان نزول ہے جس پر خصوصی توجہ دینی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ بسا اوقات قرآن مجید کی کسی آیت کو، قرآن مجید کی کسی سورت کو سمجھنے کے لیے شان نزول کا سمجھنا بڑا ضروری ہوا کرتا ہے. تو ان آیتوں کا بھی شان نزول ہے. ان سے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں ہیں وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک بار جادو کیا گیا جس کے اثر کو اتارنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان سورتوں کو نازل فرمایا. اور یہ بات خصوصی طور پر میں یہ ذکر کر رہا، خصوصی تو اس کا ذکر میں اس لیے کر رہا ہوں تاکہ ہم اور آپ، ہمارے اہل و عیال ان سورتوں کا خصوصی اہتمام کریں اور بچوں پر بھی پڑھ کر کے دم کریں تاکہ ہماری اور آپ کی حفاظت، جادوگروں کے جادو اور حسد کرنے والوں کی حسد سے ہماری اور آپ کی حفاظت ان سورتوں کی برکت سے ہو جائے. ہوا یہ، جیسا کہ تمام تفاسیر کا خلاصہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہود شروع ہی سے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مدینہ منورہ تشریف لے آئے تو ان کی کوشش یہ ہوا کرتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرر اور نقصان پہنچائیں. اس کے لیے انہوں نے متعدد طریقے استعمال کیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دینا چاہا، آپ کو کھانے میں زہر دینا چاہا، مختلف طریقے. لیکن جب ان کا کوئی طریقہ کامیاب نہیں تو ان میں سے ایک طریقہ انہوں نے یہ بھی استعمال کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کر دیں. لیکن انہوں نے جب بھی جادو کرنا چاہا اس کا اثر نہیں ہوا. لیکن انہیں زیادہ قلق اس بات پر ہوئی کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صلح اہل مکہ سے ہو گئی صلح حدیبیہ کے بعد، اور صلح حدیبیہ سے واپس آئے ہوئے ابھی چند مہینے ہی گزرے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہود کی آخری جو جائے قیام تھی، آخری ماکل جہاں بیٹھ کر کے وہ ہر قسم کا فتنہ اور فساد اور شرارتیں کیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش کرنا، مسلمانوں کو باہم لڑانا، آپ کے خلاف مکہ کے لوگوں کو ابھارنا، یعنی یہ ایسی چیزیں تھیں جو کسی سے چھپی نہیں رہ گئی تھی. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی سرکوبی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کا رخ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خیبر میں بھی اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی. وہاں بھی ان بدبختوں نے یہ کوشش کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دے دیا جائے. علی کل حال جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر سے واپس ہوئے تو ان کا ایک گروپ عرب کے سب سے بڑے جادوگر جسے کہا جاتا تھا، خصوصاً حجاز مقدس میں جو سب سے بڑا جادوگر تھا، لبید ابن عاصم. لبید ابن عاصم یہ اصل میں تھا تو انصار خاندان کا، بنو زریق کا تھا، جو انصاری خاندان کے تھے. لیکن یہ اولاً تو کہا جاتا ہے کہ یہودی ہو گیا تھا، جس طریقے سے کہ انصار کی بہت سی اولاد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے یہودی بن گئی تھی. بلکہ انصار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے یہ نظر مانتے تھے، اس لیے کہ یہود کو صاحب علم سمجھتے تھے، اپنے سے دینی اعتبار سے اچھا سمجھتے تھے. تو اگر کسی کی اولاد زندہ نہیں رہا کرتی تھی تو وہ نظر مانتے تھے کہ اگر میری یہ اولاد زندہ رہ گئی تو اسے میں یہودی بناؤں گا. تو ایسے میں بہت سے لوگ انصاری تھے حقیقت میں، لیکن یہودی ہو گئے تھے. اور بعض روایات کے مطابق نہیں، یہ یہودی تو نہیں ہوا تھا، تھا انصاری ہی، لیکن یہود کے ساتھ اس کی ساٹھ گانٹھ تھی، ان کا حلیف تھا. تو اس کے پاس آتے ہیں
और कहते हैं कि हमने बड़ी कोशिश किया है लेकिन इनके ऊपर किसी जादू का असर नहीं है, अगर तुम इनको जादू कर दो तो तुम इनके ऊपर जादू कर दो तो तुम्हें ये कुछ अता किया जाएगा। चुनांचे उन्होंने उसे माल भी पेश किया और उसने जादू का आप सब पर जादू करने का तहैया कर लिया। अपने किसी खादिम या किसी गुलाम या किसी जरिए से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ बाल उसने हासिल कर लिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कंघी किया करते थे उस वक्त लकड़ी की कंघी हुआ करती थी, कंघी करते करते बसा औकात बाद दंदाने जो होते थे टूट करके गिर जाया करते थे, तो बाल को और उसको उसने हासिल कर लिया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन चीजों को बुनियाद बना करके उन पर जादू किया और जादू करने के बाद नरक हजूर का जो गोफा हुआ करता है उसके अंदर बंद करके एक कुएं के अंदर उसने पत्थर के नीचे दबा दिया। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसका आहिस्ता आहिस्ता असर होना शुरू हो गया, यहाँ तक कि बिल्कुल आखिर जब तकरीबन 6 महीना गुजर गए, एक आध ही महीना आखिर के एक महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी खासी इस सिलसिले में तकलीफ होने लगी, हत्ता कि बसा औकात आपके सर में बहुत ज़्यादा दर्द रहे, हत्ता कि यहाँ तक सूरत हाल पहुँच गई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बसा औकात ये कह सोचते कि आज हमने ये काम किया है और खुसूसन वो काम जो मियाँ बीवी के ताल्लुक से होता है, लेकिन ऐसा आप किए नहीं होते। इस सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बड़ी तकलीफ हुई तो माई आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रवायत जो सही बुखारी में, सही मुस्लिम में और मुसनद अहमद के अंदर और मुतअद्दद कुतुब हदीस में सही सनद के साथ, जब सही बुखारी और मुस्लिम में है तो उसे सही कहने की जरूरत नहीं है, मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार माई आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के यहां मौजूद थे। माई आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान फरमाती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की एक बार, फिर आपने दुआ की, बार बार दुआ की और बार बार दुआ करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर थोड़ी सी गुनूदगी आई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा सा सोए, फिर उसके बाद उठ करके कहते हैं ऐ आयशा, या आयशा, ऐ आयशा, जिस चीज के बारे में मैं अल्लाह तबारक व तआला से सवाल कर रहा था कि आखिर ये बीमारी की वजह क्या है, मुझे ये क्या बीमारी लाहिक हो रही है कि जिससे लाहिक हुई है कि जिससे मुझे शफा नहीं मिल रही है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसके बारे में मुझे बतला दिया है। माई आयशा रदी अल्लाह सवाल किया कि आखिर वो क्या है, क्या बतलाया आपको, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि मैं सोया था, मेरे पास दो फरिश्ते आए, एक फरिश्ता मेरे दाएं एक बाएं या सराहने और एक पैर के पास बैठता है और मुझसे कहता है, एक फरिश्ता जो बाईं जानिब है वो कहता है कि इनके ऊपर जादू किया गया है, इनके ऊपर जादू किया गया है, दूसरा कहता है इनके ऊपर जादू किसने किया है, तो पहला फरिश्ता कहता है लबीद इब्ने आसम यहूदी या लबीद इब्ने आसम मुनाफिक ने जादू किया है, कहा किस चीज के जरिए जादू किया है, कहा कंघी से गिरे हुए जो बाल होते हैं उनको लेकर के और कंघी कंघी के एक टुकड़े हिस्से को लेकर के जादू किया है, कहा फिर कहा उससे नरक हजूर का जो गोफा होता है उसके अंदर रख करके बंद कर दिया है, कहा कि आखिर वो कहां पर मौजूद है, तो कहा बेरे दरवान या दा अरवान एक कुआं है बनू जुरैक का, उस कुएं के अंदर पत्थर के नीचे दबा दिया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खिला हुआ था, आपने माई आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे ये बताया है। बाद रवायात के मुताबिक आपने हजरत अली और दीगर सहाबा को भेजा और बाद रवायत में आप खुद गए, ऐसा लगता है कि पहले आपने सहाबा को भेजा कि जाओ उस कुएं का पानी निकालो और कुएं के अंदर पत्थर के नीचे जो कुछ खजूर का गोफा जो रखा है उसे निकालो। चुनांचे उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पहुंचे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माई आयशा से बयान किया जैसा कि सही बुखारी शरीफ के अंदर है कि
जादू के असर से उस पानी का रंग बिल्कुल पीसी हुई मेहंदी के गाढ़े के तरीके से हो गया था, यानी इस तरीके से रंग बदल गया था, और उसके गिर्द जो खजूर थे वो ऐसा लगता था कि शैतान के सर हैं। अला कुल्ले हाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे निकाला और उसको ज़ाये किया, फिर उस कुएं को पटवा दिया। और एक ऐसी रवायात में आता है जिसके ऊपर कलाम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जो तांत के अंदर जो बाल रख करके गिरह लगाई गई थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह इन मुअव्वज़ात दोनों कुल औज़ु बिन्नास जिसकी 11 आयतें हैं, एक आयत पढ़ते जाते और गिरह खोलते जाते, जब सारी गिरहें खुल गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे महसूस हुआ कि किसी को रस्सी में बांध दिया गया, छोड़ दिया जाए, अब उसे कोई बीमारी नहीं है। तो अला कुल्ले हाल ये आयत जब हुई, ये सूरत हाल जब हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये दोनों सूरतें नाजिल हुईं। हज़रत जिब्राइल लेकर के आए और उसके जरिए से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ऊपर से जादू को उतारा। हज़रत उकबा इब्ने आमिर बयान फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बाद से हमेशा इन दोनों सूरतों का एहतमाम किया करते थे। बात आ गई है तो यहां रुक करके एक बात मैं आप लोगों के सामने रख दूं। जैसा कि हमेशा ये शोर किया जाता है और बहुत से लोग जो इल्मी तौर पर अपने को बहुत आगे समझते हैं, इन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू के असर का वो इनकार करते हैं और उनका कहना यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू नहीं हुआ था। क्यों? अव्वलन वो कहते हैं कि ये हदीसें जो हैं ज़ईफ़ और मौज़ू हैं। दूसरी बात ये कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर नबी जो हुआ करते हैं वो मासूम होते हैं और मासूम के ऊपर दुश्मन का ये असर नहीं होता। तीसरी चीज़ वो ये कहते हैं कि अगर जादू को मान लिया जाए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ था, जैसा कि कहा जाता है कि इस जादू का असर 6 महीना या बाद रवायात में है कि साल भर रहा, तो इस तरीके से तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दरमियान जो कुरान मजीद की आयात नाजिल हुई होंगी, जो आपने अहकाम फरमाए बताए होंगे, वो अहकाम मशकूक हो जाएंगे। और तीसरी चीज, चौथी चीज़ जो बड़ी अहम, वो लोग ये दलील देते हैं कि कुरान मजीद में ये है कि सूरह इसराइल के, सूरह बनी इसराइल के अंदर या अल इसरा के अंदर कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक मक्का के लोग ये कहा करते थे, काफी ये कहते थे कि ये मशहूर हैं, इनके ऊपर जादू किया गया है। तो अगर आप मान लिया जाए कि आप पर जादू का असर है, तो इस तरीके से कुफार के इस कौल की ताईद होती है। लेकिन साथियों, तफसील का ये मौका नहीं, लेकिन इख्तसार के साथ मैं इन चारों बातों का आसान सा जवाब देना चाहता हूं, तफसील किसी और मौके से। पहली चीज यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक जो ये हदीसें वारिद हैं, ये हदीसें की किताबों में भी हैं और तारीख में भी हैं। सही बुखारी और सही मुस्लिम में इन हदीस का पाया जाना इस बात की दलील है कि ये हदीसें सही हैं, इनके सेहत के अंदर कोई शुबा नहीं है। क्यों? इसलिए कि उलमा का, अहले सुन्नत व जमात का इस बारे में इत्तेफाक है कि इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम अगर किसी हदीस के ऊपर इत्तेफाक कर लेते हैं तो वो हदीस सही और आला दर्जे की सही मानी जाती है। इसीलिए मुझे याद नहीं है कि किसी आलिम ने सहाबे किराम से लेकर के आज तक जो उलमा हदीस के अंदर अपना एक मकाम रखते हैं, उन्होंने इस हदीस के ऊपर कोई कलाम किया हो। बल्कि हाफिज़ इब्न हजर रहमहुल्ला फतहुल बारी में अल-मअज़री के हवाले से नकल करते हैं कि बाद बिदअतियों ने इस हदीस का इनकार किया है, गोया कि अहले सुन्नत व जमात में से कोई भी इन हदीस का मुनकिर नहीं है। क्यों? इसलिए कि साथियों, अव्वलन तो सनद के लिहाज से यह हदीस बिल्कुल सही है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इस हदीस के रावी हैं, जो नबी करीम
کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات کو اچھی طریقے سے جانتی ہیں، ان سے ان کے بھانجے حضرت عروہ نے روایت کیا ہے، اور حضرت عروہ سے ان کے بیٹے حضرت ہشام نے، اور بعد دوسرے ان کے بیٹوں نے روایت کیا ہے، اس کے بعد یہ روایت تمام کتب حدیث میں متعدد سندوں سے آئی ہوئی ہے۔ اسی طریقے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے صرف حضرت عروہ ہی نہیں بلکہ عمرہ بنت عبد الرحمن نے بھی اس حدیث کو روایت کیا ہے، جیسا کہ حافظ ابن حجر نے فتح الباری میں اس کی تفصیل لکھی ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تنہا ہی نہیں روایت کرتی اس حدیث کو، اس حدیث کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ حضرت زید ابن ارقم نے بھی روایت کیا ہے، جن کی حدیث سنن نسائی کے اندر بالکل صحیح سند کے ساتھ مروی ہے۔ اسی طریقے سے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس روایت کرتے ہیں، جن کی حدیث طبقات ابن سعد کے اندر ہے۔ اس کے علاوہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی مختصر طور پر یہ حدیث مروی ہے۔ تو اگر یہ حدیث کو ضعیف کہہ دیا جائے تو دنیا میں کوئی ایسی حدیث نہیں ہوگی جسے کہا جائے کہ ہاں وہ چیز صحیح اور ثابت ہے۔ دوسری چیز جو یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا اثر ہونے کا یہ معنی ہے کہ دین کے اندر، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت، ہو سکتا ہے جو قرآن آپ کے اوپر نازل ہوا ہو آپ سے اس میں بیان کرنے میں غلطی ہو گئی ہو، یا آپ نے جو دینی احکام بیان کیے ہوں وہ اس کے اندر غلطی ہو گئی ہو، لیکن یہ چیز مجرد دعویٰ ہے، اس کی آج تک کوئی دلیل نہیں پیش کی جا سکی۔ اس لیے کہ اولاً دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہیں، لیکن کس بارے میں معصوم ہیں؟ اس سلسلے میں معصوم ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ یا کسی بھی نبی سے دین کی تبلیغ کے سلسلے میں، شرعی مسئلہ بیان کرنے کے سلسلے میں کوئی بھول چوک اور کوئی غلطی نہیں ہو سکتی۔ البتہ عام دنیا کے معاملے میں ان کے اوپر سب اسی طریقے سے طاری ہوتا ہے جس طریقے سے دوسرے لوگوں پر طاری ہو سکتا ہے، یا بعض انبیاء سے بعض ایسی چیزیں صادر ہو سکتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان پر انہیں باقی نہیں رکھتا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے خلاف ہو۔ جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک قبطی کو مارا اور اس کو مر گیا، جس پر حضرت موسیٰ علیہ اللہ تعالیٰ سے فوراً توبہ استغفار کیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے لیے نجات کی دعا کی، جو کب کی؟ اللہ تبارک و تعالی کے مرضی کے خلاف تھا۔ تو علی کل حال دنیاوی معاملات میں نبیوں سے تو بعض ایسی غلطیاں سرزد ہو سکتی ہیں، لیکن دین کے معاملے میں کوئی بات پہنچانے میں وہ بالکل معصوم عن الخطا ہوا کرتے ہیں۔ دوسری بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس جادو کا اثر جو 6 مہینے بیان کیا جاتا ہے، 6 مہینے تک وہ کیفیت نہیں تھی جو بالکل آخری دنوں میں ہوئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بسا اوقات یہ ہوتا کہ آپ نے یہ کام کیا ہے حالانکہ آپ کیے نہ ہوتے، یہ کیفیت بالکل آخری دنوں میں ہوئی ہے۔ ورنہ شروع میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑی سی الجھن رہے، سر میں درد رہے۔ اس لیے کہ ساتھیو دیکھیے، جس طریقے سے دیگر بیماریاں ہیں ایسے ہی جادو بھی ایک بیماری ہے جس کا اثر ذہن اور دماغ دونوں پر ہوا کرتا ہے اور جسم دونوں کے اوپر ہوا کرتا ہے۔ جس طریقے سے انسان کو بعض بیماریاں جب لاحق ہوتی ہیں تو ان کا دماغ صحیح طور پر، ان کا ذہن صحیح طور پر کام نہیں کرتا، تو اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر شروع میں سر کا درد رہا، جس میں کچھ الجھن سی رہی، لیکن آخری جب دن آئے ہیں 40 دن یا اس سے بھی کم آخر کے بالکل دن، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کا اثر جب زیادہ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا حل بتا دیا۔ اسی طریقے سے ہمیں یہ چیز نہیں بھولنی چاہیے کہ آپ قرآن مجید کو ذرا سا کنارے تھوڑا سا رکھ دیں، حدیثوں کو لیں، پوری حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک ضعیف حدیث بھی وارد نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
میں اس مدت کے اندر نماز میں کوئی غلطی کی ہو، آپ کو اسی کہیں آنے جانے میں آپ نے کوئی غلطیاں کیا ہو، تبلیغ کرنے میں آپ نے کوئی غلطی کی ہو، ایسے کوئی غلطی نہیں رہا کرتی ہے۔ صرف یہ ہے کہ جس طریقے سے ایک آدمی بیمار ہوتا ہے وہ ذہنی الجھن کا شکار ہوتا ہے، ایسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بھی تھا۔ تیسری چیز ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ قرآن مجید خود یہ بتاتا ہے کہ انبیاء علیہم السلام بسا اوقات جادو سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ اس بارے میں سب سے واضح واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہے، جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی صحیح طور پر اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ جب جادوگروں نے اپنے چھڑیاں اور اپنی رسیاں پھینکی تو یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعا، موسیٰ علیہ السلام کو ان کے جادو کے اثر سے یہ خیال ہونے لگا، یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعا فاوجس فی نفسہ خیفتا موسیٰ، موسیٰ حالانکہ اس کا اثر جادو کا یہ ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام کو دل میں ڈر لگنے لگا کہ اب پتہ نہیں میرا جو یہ چھڑی ہے جب میں ڈالتا ہوں تو عصا بن یہ سانپ بن جایا کرتی ہے، آیا اس کا غلبہ ان کے اوپر ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ تو علی کل حال اس آیت کے اس ٹکڑے کے اوپر آپ غور کریں کہ یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعا، موسیٰ علیہ السلام کو ان کی جادو کی وجہ سے یہ خیال آنے لگا کہ یہ تو دوڑ رہی ہیں، یہ تو چل رہی ہیں، لہذا موسیٰ علیہ السلام اپنے دل میں خوف محسوس کرنے لگے۔ ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالی کی مدد اور تائید فوراً آتی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے القی ما فی یمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ جو تمہارے ہاتھ میں ہے فوراً اسے ڈال دو۔ یہیں سے اس چیز کو سمجھنا چاہیے کہ انبیاء علیہم السلام کا معاملہ جہاں پر مناظرے کا ہوتا ہے، جہاں شرعی کوئی بات بیان کرنے کا ہوتا ہے، وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی مدد اور خصوصی تائید ان کے ساتھ رہا کرتی ہے، اور کوئی ایسی چیز ان سے ظاہر نہیں ہو سکتی جس سے دین کے اوپر کوئی دھبا آئے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو کا اثر الگ سے اگرچہ رہا ہے، لیکن دینی معاملات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ایسی چیز صادر نہیں ہوئی جس کو بنیاد بنا کر کے کہا جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کوئی بات کہی ہوگی جس سے دین کے معاملے کے اوپر کوئی حرف پڑے۔ آخری چیز اس سلسلے میں ذکر کرنے کی یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو جادو کیا گیا تھا وہ جادو ایک خاص قسم کا تھا اور خاص مقصد کے لیے تھا۔ وہ کیا تھا؟ اصل وہ چیز یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات کے قریب نہ جا سکیں، اور آہستہ آہستہ آپ کا جسم پگھل پگھل کر کے جیسے جادو کا اثر ہوتا ہے اور آپ کے اوپر نعوذ باللہ من ذالک موت طاری ہو جائے، یہی اصل جادو تھا۔ جیسا کہ صحیح بخاری شریف کی ایک حدیث کے اندر ہے، مائی عائشہ بیان فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سحرا حتی کان یرا انہ یأتی النساء ولا یأتیہن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا حتیٰ کہ آپ یہ سمجھتے تھے کہ آپ اپنی بعض ازواج مطہرات کے پاس گئے ہیں حالانکہ آپ گئے نہ ہوتے۔ سفیان جو اس حدیث کے راوی ہیں وہ بیان کرتے ہیں اشد ما یکون من السحر اذا کان کذا، یہ جادو کی بڑی سخت قسم ہے۔ تو گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جادو کیا گیا تھا وہ ایک خاص ناحیے سے، اس ناحیے سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ازواج مطہرات سے تعلقات قائم نہ کر سکیں، اور اس ناحیے سے کہ آپ کے جسم کے اوپر اس کا اثر ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آہستہ آہستہ پگھل پگھل کر کے نعوذ باللہ من ذالک آپ دنیا سے چلے جائیں۔ تو علی کل حال یہ بات میں صرف اس لیے ہم نے ذکر کیا کہ اس سلسلے میں بہت سے سوالات ہوا کرتے ہیں، حتیٰ کہ بعض پڑھے لکھے لوگ بھی ان لوگوں کے اعتراضات سے متاثر ہو کر کے
इन अहादीस के बारे में सुबह के अंदर पढ़ जाते हैं जिनमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जादू होने का असर मज़कूर है। अला कुल हाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू का जो असर था वो सिर्फ इसी हद तक था, और वो असर अल्लाह तबारक व तआला ने उसको जायल करने के लिए या जादू को तोड़ने के लिए खुसूसी तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन सूरतों के एहतिमाम का हुक्म दिया। अब आगे की बातें इंशाअल्लाह मैं आपके सामने अगली मजलिस में रखूंगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तआला हमें और आपको अगली मजलिस में बखैर मिलाए, और हमें आपको कुरान मजीद को समझने, उनमें तदब्बुर करने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दर से आप खुद भी मुस्तफीद हों और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मुमकिन है आपके शेयर से किसी की इसलाह हो जाए और आपके लिए सदक़े जारिया बन जाए। व्हाट्सएप पर इस्लामिक मैसेज हासिल करने के लिए आप दर्ज ज़ेल नंबर पर राब्ता करें। याकूब अजीज 00906508959707। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।